تو آج آپ کو دکھا رہا ہوں ایک رمضان زیارت امیر المومنین علیہ السلام. السلام علیکم یا امیر المومنین علیہ السلام، تمام مومنین مومنات میں حسین فاطمہ منا حسین فاطمہ تمام دوستوں آج سلام کرواتا ہوں. السلام علیکم یا امیر تمام مومنین مومنات، یہ دیکھیں زری امام حسین علیہ السلام.